السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میرا نام اسمت اللہ اور آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل دی اے آئی او یو۔ امید ہے تمام فرینڈس خیریت سے ہوں گے۔ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کی رول نمبر سلپ کے حوالے سے کچھ خبریں ہیں جس کے بارے میں آج کی ویڈیو کے اندر آپ کو انفارمیشن دے دی جائے گی، اور کچھ طالب علموں کے لیے لاسٹ چانس ہے اس کے بارے میں بھی آپ کو انفارمیشن دے دی ہیں۔ آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، ویڈیو کو لائک کر دینا ہے، چینل کو سبسکرائب کر دینا ہے، کوئی سوال ہے تو نیچے کمنٹ کر دیجیے گا۔ تو بغیر آپ کا ٹائم ویسٹ کرتے ہوئے اپنی ویڈیو کو شروع کر دیں۔ تو سب سے پہلے ہماری جو پہلی اور امپورٹنٹ اپڈیٹ ہے وہ رول نمبر سلپ کے حوالے سے ہے۔ اکثر جو طالب علم ہیں بی اے، بی کام، بی ایس اور بی ایڈ والے، وہ یہ پوچھ رہے ہیں کہ ہماری رول نمبر سلپ یونیورسٹی کب تک اناؤنس کرے گی، کیونکہ رول نمبر سلپ سے طالب علم کو پتہ چلتا ہے کہ ہمارا پیپر کس ڈیٹ کو ہے، کتنے بجے ہے اور کس سینٹر کے اندر ہمارا پیپر ہے۔ اور موسٹلی ایسے طالب علم ہوتے ہیں جنہوں نے اپنا سینٹر کو تبدیل کروانا ہوتا ہے، تو سینٹر صرف اسی ٹائم تبدیل ہوتا ہے جب آپ کے پاس آپ کی رول نمبر سلپ اویلیبل ہوتی ہے۔ تو ایکسپیکٹ یہی کیا جا رہا ہے کہ 15 ستمبر سے لے کر 25 ستمبر کے درمیان، یہ جو 10 دن ہوں گے، اس 10 دنوں کے درمیان علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی بی اے، بی کام، بی ایس اور بی ایڈ کی آفیشیل رول نمبر سلپ جو ہے وہ ان کے سی ایم ایس اکاؤنٹ کے اوپر اپلوڈ کر دے گی، اسی کا ہی آپ نے پرنٹ کر کے استعمال کرنا ہے۔ تو جیسے ہی رول نمبر سلپ آئے گی تو اس کے حوالے سے آپ کو انفارمیشن دے دی جائے گی۔ ہماری جو اگلی اپڈیٹ ہے وہ 17 ستمبر کے پیپر کے حوالے سے ہے۔ آگے جو پیپر آ رہے ہیں میٹرک اور انٹرمیڈیٹ کے، اس میں 17 ستمبر والا جو پیپر ہے وہ اب نہیں ہوگا، کیونکہ اس دن عید میلاد النبی آ رہی ہے، جس کی وجہ سے وہ پیپر جو ہے یونیورسٹی نے ریشیڈول کر دی ہے۔ ریشیڈول کرنے کے بعد دوبارہ وہ جو پیپر ہے وہ 8 اکتوبر 2024 کو لیا جائے گا، یعنی کہ 17 ستمبر منگل والے دن کا پیپر اب علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی میں نہیں ہوگا۔ اس کے بعد ہماری جو اگلی اپڈیٹ ہے وہ اس حوالے سے ہے کہ کن کن طالب علموں کے لیے لاسٹ چانس ہے۔ سب سے پہلے میٹرک، ایف اے، آئی کام والے جو طالب علم ہیں ان کے کنٹینیو یعنی کہ جاری طالب علموں کی آج ایڈمیشن کی لاسٹ ڈیٹ ہے، یعنی کہ 12 ستمبر، آج رات 12 بجے تک ایڈمیشن کال کے کر رات 12 بجے تک آپ اپنی فیس جو ہے اس کو جمع کروا سکتے ہیں۔ ہو سکتا ہے اس کے بعد علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی ڈیٹ ایکسٹینڈ کرے، ایکسٹینڈ تو کرے گی لیکن اس میں ہو سکتا ہے یونیورسٹی لیٹ فیس کو ایڈ کر دے، تو اگر آپ لیٹ فیس سے بچنا چاہتے ہیں تو لازمی طور پر جو ہے وہ آج ایڈمیشن کر کے کل فیس جمع کروا دیں۔ اس کے علاوہ جو بی اے، بی کام، بی ایس، بی ایڈ اور ماسٹر والے طالب علم ہیں ان کے رجسٹریشن کی بھی آج لاسٹ ڈیٹ ہے۔ تو جتنے بھی طالب علم ہیں جن کے رزلٹ کے اندر ایف ای آر ون یا ایف ای آر ٹو شو ہو رہا ہے تو وہ آج رات رجسٹریشن کر کے کل رات 12 بجے تک اپنی جو فیس ہے اس کو جمع کروا سکتے ہیں۔ اس کے بعد رجسٹریشن کا عمل کلوز ہو جائے گا، یہ طلبہ کے لیے صرف اور صرف آخری چانس ہے رجسٹریشن کروانے کا۔ تو امید ہے ویڈیو آپ کو اچھی لگے گی، اپڈیٹ آپ کو اچھی لگے گی۔ ملتا ہے ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے مجھے دیجیے گا اجازت۔ اللہ حافظ۔